बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, बड़ी खबर और अहम खबर के साथ आज की व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से बिल आखिर जो अलविदाई तकरीर है वो की जा चुकी है। GHQ में आज तकरीब थी योम शहदा के हवाले से, और इस तकरीब में ही आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से ये जो अलविदाई तकरीर है ये की गई है। बड़ी सख्त ये तकरीर है और 75 साल तारीख़ में पहली मरतबा एटलीस्ट मेरे नॉलेज में जो आई है ये तकरीर जनरल बाजवा साहब की जानिब से की गई है। कुछ इसके अहम नुकात जो है वो अहम चीज़ें वो आपके सामने रखूँगा और उस पर अपना तबसरा भी आपके सामने रखूँगा। अहम तैनाती के हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दस्तखत कर दिए हैं और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने भी इसकी जो मंजूरी है वो दे दी है। ये क्या मामला है, और आखिर में इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है इस लॉन्ग मार्च के हवाले से भी एक बड़ी खबर है। इस लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए क्या क्या किया जा रहा है, ख़ास तौर पर हुकूमती हलकों के हवाले से, इस पर भी कुछ डिटेल्स हैं वो भी आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की अलविदाई जो तकरीर थी इसमें एक चीज़ तो वो ये कहते हैं कि जाली बयानियाँ बनाकर हिजान की कैफियत जो है वो पैदा की गई। मुख्तलिफ नुकात हैं, उसके खाली जो इंपॉर्टेंट नुकते हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। यानी कि जाली बयानियाँ बनाकर हिजान की कैफियत जो है वो पैदा की गई। इस लफ्ज़ में बज़ाहिर तो किसी का नाम जनरल बाजवा साहब की जानिब से नहीं लिया गया, लेकिन इनडायरेक्टली ज़ाहिर सी बात है इमरान खान साहब की तरफ ही ये निशाना था। जो इमरान खान साहब के हवाले से जो तनकीद थी, और फिर उसके बाद हम देखते भी रहे कि इदारे की जानिब से भी जो जवाबात थे वो मुख्तलिफ शक्लों में आते ही रहे, और अब भी यहाँ तक कि आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब की जानिब से जो अलविदाई तकरीर की गई है इसमें भी एक किस्म का गुज़श्ता कुछ अरसे से जो इमरान खान साहब ने बयानिया बनाया हुआ था या इमरान खान साहब के जो कुछ क्वेश्चंस थे उन्हीं को ही आप कह लें काउंटर करने के लिए, या उन्हीं का ही एक किस्म का जो जवाब है वो इसमें दिया जाता रहा। डायरेक्ट नहीं, इनडायरेक्ट, लेकिन जाली बयानिया बनाकर हिजान की कैफियत पैदा की गई। तो ये जाली बयानिया जो है वो किसका था? या तो ज़ाहिर सी बात है पॉलिटिकल जमातें हैं, वही इस वक्त उन्होंने ही अपना बयानिया बनाया है। एक तरफ तो जो इंपोर्टेड हुकूमत है उनका तो कोई है नहीं, तो इमरान खान साहब ने ही जो अपना बयानिया है वो इस वक्त बिल्डअप किया है। और इसको मैं इस वजह से भी इस चीज़ से लिंक कर रहा हूँ क्योंकि आगे भी इसी से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो जनरल बाजवा साहब की जानिब से कही गई हैं। नेक्स्ट वो ये कहते हैं कि सिलेक्टेड और इम्पोर्टेड। अच्छा, वो कहते हैं जी 2018 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत बनी तो उन्हें सिलेक्टेड कहा गया। सिलेक्टेड कहकर तो इल्ज़ामात जो थे वो ज़ाहिर सी बात है एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लगाए गए, और फिर जब अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान साहब को हटाया गया और हुकूमत आई शहबाज शरीफ की, PDM की, तो उस वक्त इन्हें इंपोर्टेड कहा गया। तो ज़ाहिर सी बात है ये इंपोर्ट किसने किया था? इल्ज़ामात उसी साइड पर इमरान खान साहब की जानिब से लगाए गए। तो इस पर जनरल बाजवा साहब कहते हैं कि इन्हें जो है वो अब पॉलिटिकल जमातों को ये एक्सेप्ट करना होगा कि ये नहीं कि हार गए तो मैं ना मानूं, अगर तुम हार गए तो मैं ना मानूं, मैं हार गया तो जो है वो मतलब एक दूसरे को जो है वो उसकी जीत को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और ज़ाहिर सी बात है इसकी तनाजुर में ही आप देखें कि जो उन्होंने कहा कि बयानिया बनाया तो सारी चीज़ें जो है वो एक दूसरे से लिंक कर रही हैं। तो एक चीज़ दूसरे नंबर पर ये चीज़ इस तकरीर में इंपॉर्टेंट थी जो उन्होंने कही। फिर इसके अलावा एक और बात जो बाजवा साहब ने कही कि बैरूनी साजिश हो और फ़ौज खामोश रहे ये गुनाह कबीरा है। क्योंकि इमरान खान साहब अपनी तकरीरों में बार बार ये कहते रहे हैं कि बैरूनी साजिश हुई और बैरूनी साजिश के नतीजे में जो रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया इसमें जो न्यूट्रल्स हैं उनको न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए था, बल्कि उन्हें हक और सच का साथ जो है वो देना चाहिए था। तो ये बयानिया ज़ाहिर सी बात है बिल्डअप हुआ। इमरान खान साहब को इस बयानिए में जो अवाम थी उन्होंने उसको एक्सेप्ट भी किया। तो इसका एक किस्म का ये जवाब है कि अगर वाकई कोई रजीम चेंज होता या बैरूनी कोई साजिश होती और फ़ौज खामोश रहती, इसको वो गुनाह कबीरा समझते हैं। अब ये अवाम के ऊपर है, लोगों के ऊपर है कि वो किसकी बात के ऊपर बिलीव करती है, किसकी बात पर एतमाद करती है। बहरहाल जनरल बाजवा साहब की जानिब से अपनी अलविदाई तकरीर में भी ये जो चीज़ें हैं इनको एड्रेस किया। फिर इसके अलावा वो कहते हैं कि मशरकी पाकिस्तान एक सियासी कारनामा था, और एक और चीज़ वो ये कहते हैं मतलब मशरकी पाकिस्तान 71 को जो है वो ज़्यादातर डालने की कोशिश की जाती है फ़ौज के ऊपर कि उनकी वजह से ये जो अलहदगी है वो हुई। तो बल्कि हम भी शुरू से यही चीज़ सुनते आए हैं, लेकिन आज जनरल बाजवा साहब की जानिब से जो है वो इस तारीख़ को करेक्ट करने की कोशिश की गई कि जो मशरकी पाकिस्तान था
وہ کسی فوج کی وجہ سے نہیں بلکہ یہ بھی ایک سیاسی کارنامہ تھا۔ تو اس پر بھی آپ ناظرین نے اپنی رائے ضرور دینی ہے کہ کیا یہ واقعی سیاسی کارنامہ تھا؟ جناب باجوہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں اس کو جو ہے وہ آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور لکھنا ہے۔ اور آخر میں جو انہوں نے کہا کہ فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی، اور ساتھ میں انہوں نے ایک اور چیز بھی کہی کہ فوج کی سیاست میں مداخلت غیر آئینی ہے، تو یہاں پر سب سے جو اہم سوال پیدا بھی ایک ہوتا ہے کہ جب فوج نے فیصلہ کیا کہ اس سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی، تو اس سے پہلے اس کا مطلب ہے کہ مداخلت جو ہے وہ ہوتی رہی، اور چونکہ خود ہی انہوں نے کہا کہ مداخلت ایک غیر آئینی عمل ہے، تو کیا اس سے پہلے غیر آئینی جو عمل ہے وہ ہوتا رہا؟ بہرحال اگر یہ فیصلہ کیا جا چکا ہے، بظاہر اس طرح سے ایکسیپٹ جو ہے وہ کیا نہیں جا رہا، کیونکہ آج کی جو تقریر بھی تھی، اس تقریر کو بھی دیکھا جائے تو اس میں بھی آپ کو لگے گا کہ بہت ساری جو پولیٹیکل باتیں ہیں وہ اس تقریر میں بھی کہی گئی ہیں۔ بہرحال جناب باجوہ صاحب کی جانب سے آج کی تقریب میں اپنی یہ الوداعی تقریر کی گئی، اس کے کچھ پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ 29 کو وہ ریٹائر ہو رہے ہیں۔ اہم سمری کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ پی ایم آفس میں ابھی اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ آج ہی دستخط ہو کر صدر کے پاس چلی جائے گی سمری، لیکن ابھی تک اس کے اوپر، جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، سمری کے اوپر دستخط نہیں کیے گئے، اور جب یہ دستخط ہو کر صدر آفس میں جائیں گے تو اس حوالے سے بھی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ صدر مملکت سگنیچر کرنے سے پہلے ان سے ضرور مشورہ کریں گے، اور پھر اس کے بعد ہی وہ کوئی جو سٹیپ ہے وہ اٹھائیں گے۔ اور اس کے بعد بہت سارے لوگوں کو مرچیں لگ گئیں، خاص طور پر حامد میر صاحب کا میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر صدر صاحب کے پاس سمری آتی ہے اور وہ سگنیچر کرنے سے پہلے عمران خان صاحب سے مشورہ کرتے ہیں تو کیا یہ آئینی عمل ہوگا؟ اور ان سے کوئی پوچھے کہ جب شہباز شریف پتہ نہیں کتنے 2-3 دنوں کے لیے اسی آرمی چیف تعیناتی کے ریلیٹڈ شہباز شریف جو ہے وہ لندن نواز شریف جو کہ عدالتی مفرور ہیں، اشتہاری ہیں، ان کے پاس جا کر مشورہ کر رہے تھے اس تعیناتی کے اوپر، تو کیا یہ غیر آئینی عمل تھا؟ اس وقت آپ نے کوشچن اٹھایا، لیکن ظاہر سی بات ہے آپ نے انہی کی بات کرنی ہے، ترجمانی کرنی ہے، تو اس وجہ سے وہ اسی سائڈ پر ہی جو چیزوں کو ہے وہ لے کر چلیں گے، یا اسی اینگلنگ سے ہی جو چیزیں ہیں وہ کریں گے۔ آخر میں ناظرین گورنر کے پی بالآخر تعینات کر دیے گئے ہیں، اور گورنر کے پی کی جو سمری تھی وہ وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے منظور کی جا چکی ہے، یہاں تک کہ وزیراعظم کی منظوری کے بعد صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے بھی اس کے اوپر سگنیچر کر دیے ہیں اور ان کی منظوری ہو چکی ہے۔ اب شاکنگ نیوز یہ ہے کہ آخر گورنر کے پی ہیں کون؟ گورنر کے پی جو ہیں ان کا نام ہے جو ابھی نئے تعینات ہوئے ہیں، جنہیں وزیراعظم کی منظوری کے بعد صدر صاحب نے بھی منظور کر دیا ہے، یہ ہیں جی حاجی غلام علی، سینیٹر حاجی غلام علی صاحب، یہ نئے گورنر کے پی ہیں۔ اور حاجی غلام علی صاحب جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کے سمدھی ہیں۔ جب بھی یہ حکومت کہیں پر پھنسی ہے، مولانا صاحب کو کوئی نہ کوئی نیا عہدہ جو ہے وہ ملتا رہا ہے، اور مولانا صاحب کے خاندان کی بڑی ایک لسٹ ہے، انہوں نے اپنے بھائی کو بھی، اپنی سالی کو بھی، اپنے بیٹے کو بھی، کسی کوئی وزیر ہے تو کوئی صوبائی جو ہے وہ ایم پی اے ہے، ایم این اے، اور کوئی سینیٹر، اور اب اپنے سمدھی کو گورنر کے پی کے بھی انہوں نے لگوا دیا ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے ابھی جو صورتحال ساری چل رہی ہے، حکومت بہت زیادہ پھنسی ہوئی ہے، ملاقاتیں بھی ہوئی، اتحادیوں کو بھی انہوں نے منانا ہے، تو اس وجہ سے مولانا فضل الرحمان نے ایک اور عہدہ جو ہے وہ حکومت سے لے لیا، اور گورنرشپ اس وقت مولانا فضل الرحمان نے ایک مرتبہ پھر سے اپنے ہی خاندان کے لیے انہوں نے چوز کی ہے۔ لانگ مارچ کے حوالے سے بھی یہ خبر آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا چلوں، عمران خان صاحب کا لانگ مارچ 26 تاریخ کو عمران خان صاحب راولپنڈی آئیں گے، انہوں نے جو اعلان کیا، اور اس حوالے سے جو وزارت داخلہ ہے اس نے ایک لیٹر لکھا ہے، اور یہ لیٹر اسد عمر صاحب کو لکھا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو لانگ مارچ ہے، خاص طور پر عمران خان صاحب اس لانگ مارچ میں ہوں گے تو اس کے اوپر کوئی حملہ ہونے کا خدشہ ہے۔ تو عمران خان صاحب کو لائف کے حوالے سے تھریٹس تو پہلے سے ہی تھے، لیکن اب یہ دوبارہ سے آن ریکارڈ جو ہے وہ چیز لائی گئی ہے۔ ویسے تو خبریں کافی زیادہ چلیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے، اور اس سے بڑا ثبوت کیا ہوگا کہ ان کے اوپر ایک اٹیک بھی ہوا وزیر آباد میں، تو اب جو ہے وہ ان کے لانگ مارچ کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ اب بھی یہاں پر اٹیک کا خطرہ ہے، اور اس طرح سے کہ نہ صرف عمران خان صاحب کو جس طریقے سے وزیر آباد جو ہے وہ واقعہ وہاں پر ہوا، یہاں پر یہ ہو سکتا ہے کہ شاید کوئی بم بلاسٹ خدا نہ خواستہ اس طرح کی کوئی چیز نہ ہو جائے، تو یہ تھریٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور اسد عمر صاحب کو جو لیٹر ہے وہ لکھا گیا ہے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب نے ایک چیز تو انہوں نے کنفرم کی ہے
کہ کچھ بھی ہو جائے وہ اپنے لانگ مارچ میں آئیں گے اور وہ اپنے اس لانگ مارچ کو لیڈ کریں گے۔ بہرحال جو سچویشن ہے ساری وہ اس وقت بہت زیادہ پھنسی ہوئی ہے، حکومت بھی بہت زیادہ پھنسی ہوئی ہے آرمی چیف تعیناتی کے معاملے کے اوپر، اور پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کی مرضی کا نام شامل نہیں ہے اس لیے اسمبلی آ نہیں رہی، معاملہ کوئی آگے چل نہیں رہا، تو ابھی تو 6 نام شامل ہیں، لیکن ان 6 ناموں کے باوجود بھی حکومت جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے۔ مزید ڈیٹیل بھی سوال صاحب کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔